دلوں میں تم اپنی بیتابیاں لے کے چل رہے ہو تو زندہ ہو تم، نظر میں خوابوں کی بجلیاں لے کے چل رہے ہو تو زندہ ہو تم، ہوا کے جھونکوں کے جیسے آزاد رہنا سیکھو، تم ایک دریا کے جیسے لہروں میں بہنا سیکھو، ہر ایک لمحے سے تم ملو کھولے اپنی باہیں، ہر ایک پل ایک نیا سما دیکھیں یہ نگاہیں، جو اپنی آنکھوں میں حیرانیاں لے کے چل رہے ہو تو زندہ ہو تم، دلوں میں تم اپنی بیتابیاں لے کے چل رہے ہو تو زندہ ہو تم۔ ایک بات ہونٹوں تک ہے جو آئی نہیں، بس آنکھوں سے ہے جھانکتی، تم سے کبھی مجھ سے کبھی کچھ لفظ ہے وہ مانگتی، جن کو پہن کے ہونٹوں تک آ جائے وہ، آواز کی باہوں میں باہیں ڈال کے اٹھلائے وہ، لیکن جو یہ ایک بات ہے، احساس ہی احساس ہے، خوشبو سی ہے جیسے ہوا میں تیرتی، خوشبو جو بے آواز ہے، جس کا پتا تم کو بھی ہے، جس کی خبر مجھ کو بھی ہے، دنیا سے بھی چھپتا نہیں، یہ جانے کیسا راز ہے، پگھلے نیلم سا بہتا ہوا یہ سما، نیلی نیلی سی خاموشی، نہ کہیں ہے زمین نہ کہیں آسمان، سر سراتی ہوئی ٹہنیاں پتیاں کہہ رہی ہیں کہ بس ایک تم ہو یہاں، صرف میں ہوں، میری سانسیں ہیں اور میری دھڑکنیں، ایسی گہرائیاں ایسی تنہائیاں، اور میں، صرف میں، اپنے ہونے پہ مجھ کو یقین آ گیا، جب جب درد کا بادل چھایا، جب غم کا سایہ لہرایا، جب آنسو پلکوں تک آیا، جب یہ تنہا دل گھبرایا، ہم نے دل کو یہ سمجھایا، دل آخر تو کیوں روتا ہے، دنیا میں یوں ہی ہوتا ہے، یہ جو گہرے سناٹے ہیں، وقت نے سب کو ہی بانٹے ہیں، تھوڑا غم ہے سب کا قصہ، تھوڑی دھوپ ہے سب کا حصہ، آگ تیری بیکار ہی نم ہے، ہر پل ایک نیا موسم ہے، کیوں تو ایسے پل کھوتا ہے، دل آخر تو کیوں روتا ہے۔